ناظرین، سہارا نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے، میں سید شہباز، آئیے دیکھتے ہیں یہ خبر۔ بنگلور کے رہنے والے حکیم عبید اللہ، جو انٹرنیٹ کی دنیا میں یوگا گورا کے نام سے مشہور ہے، ان کا دعویٰ ہے کہ موت کے علاوہ سب بیماریوں کا علاج ان کی دوا سے ہو سکتا ہے، جیسے کہ شوگر، بی پی، تھائرائڈ، کڈنی پرابلم۔ ان سب بیماریوں کا شرطیہ علاج ہماری ریسرچ کے بعد پتا چلا ہے کہ مریضوں کو ان کی دوا سے فائدہ ہوا۔ آئیے دیکھتے ہیں آج کی یہ خبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام عبید اللہ، یوگا گورا، پھر اس میں بھی یوگا گورا کے نام سے میرا نام ہے۔ میں 18 سال پہلے، یہ میرے ماں کرتے تھے کہ کلونجی، اور جو ہے کلونجی کے ساتھ کچھ جڑ بوٹیاں ہیں جس کا نام ہے پنرنوا، امرود بڑھلی، یہ ایسے جڑ بوٹیاں ہیں، ایک انسان موت کے قریب پہنچ چکا ہے، پنرنوا کا تو نئی زندگی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کلونجی کو اپنی عادت میں رکھ لو، سوائے موت کے ہر بیماری کو دفع کر دیتی ہے، اور کوئی بیماری پکڑنے نہیں دیتی کلونجی۔ تو یہ جو ہے ہمارے ماں کرتے تھے، ہمارے نانا کرتے تھے، مجھے اس سے غصہ تھا، میں نہیں کرتا تھا، پھر مجھے کڈنیاں خراب ہو گئے 18 سال پہلے کڈنیاں خراب ہو گئے، میرا لیور خراب ہو گیا، اور ڈاکٹر سدھیر منگلور میں مجھے 8 دن کا ٹائم دے دیے تھے، میں 8 دن میں مر جاؤں گا بول کر۔ اس میں کوئی سائڈ افیکٹ جی؟ علاجوں کا اثر ہے، اس میں سارے بیماریوں کا اثر ہے، سارے بیماریاں دفع ہو جائے، بیماریوں کا، شوگر، بی پی، ہارٹ، کڈنیاں، لیور، سب یہ کمزوری، جسم میں کمزوری جو ہے، ہاتھ پیر کانپنا، گھبراہٹ ہونا، جس کو خون کی کمی ہے، جس کی خون کی کمی ہے وہ بھی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا، تھائرائیڈ بھی ہو جائے گا، تھائرائیڈ ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر کوئی پیشنٹ ڈائلیسس پہ رہا ہے، ہاں ڈائلیسس پہ لگا ہے، پانی کے بجائے اگر خالی یہ دیتے رہیں گے، اس کے ڈائلیسس بھی ختم ہو جائیں گے۔ اچھا، اس میں کوئی عمر ہے کیا؟ اس میں عمر نہیں، بچے سے لے کر بوڑھے تک استعمال کر سکتے ہیں۔ 4 سال کا بچہ رہنا چاہیے، یہ کم سے کم کھانے پینے کا بچہ رہنا چاہیے، 4-5 سال کا بچہ، ماشاء اللہ، اس کے بعد کھا سکتے ہیں، جی کھا سکتے ہیں۔ تو 18 سال سے اللہ گواہ ہے، اس پر اللہ گواہ ہے کہ 18 سال سے ہم بیوی بچے کوئی ہاسپٹل سے نہیں گئے۔ آپ کو حیدرآباد، ہمارے حیدرآباد میں آنے کی خاص وجہ جو ہے آپ کے پیشنٹ سے؟ ہاں جی، آنے کی وجہ اس بلڈنگ کے اونر ہیں، اس بلڈنگ کے اونر جن کا نام ہے طیب بھائی، یہ طیب بھائی جو ہے مجھے لانے کے لیے 1.5 سال سے محنت کر رہے تھے، 1.5 سال سے مجھے بلا رہے تھے۔ جب انہوں نے کہے کہ حیدرآباد کے اندر تھائرائڈ ہے، کینسر ہے، کڈنیاں خراب ہے، اور شوگر ہے، بی پی ہے، اس لیے آپ حیدرآباد کو آ کر آپ کا کالونجی کا کسایہ لوگوں کو دیجیے۔ آپ حیدرآباد میں رہیں گے کتنے دن؟ یہ میں ہمیشہ مہینے میں 8 دن رہوں گا۔ اگر یہ ختم ہو گیا، عوام کو اور خریدنا ہے تو کیسا خریدنا؟ تو میں مہینے میں ایک بار آؤں گا، اور جو ہے جو بھی ہے یہاں کچھ باٹلیں رکھ کر بھی جاؤں گا۔ جیسا کہ آپ کی کوئی ویب سائٹ یا کچھ فری سروس؟ آگے انشاءاللہ حیدرآباد میں ہر میرے بھائی کو ملنے کا ہم انتظام کریں گے، انشاءاللہ۔ جی ہاں، یہ صرف کوئی قوم کا نہیں، ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، آپس میں ہم سب بھائی بھائی ہیں، ہم سب کو اس کا فائدہ ہو جائے، ہر انسان بیماری سے بچ جائے، ہر انسان پریشانی سے بچ جائے، یہی ہمارا مقصد ہے۔